अस्सलामुअलैकुम। पब्लिक न्यूज़ रूम में आपको खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद अकबर बाजवा। सबसे पहले आज बात करते हैं मुल्क में मौसम की और उसकी वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल की। तो मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में होने वाली बारिशों ने मजमूई तौर पर जो अब्र रहमत बनना था, लेकिन वो अब्र ज़हमत बन गई हैं और कई शहरों में होने वाली बारिशों ने सैलाबी रैले की शक्ल इख्तियार कर ली है। तो कई बारिश कच्चे मकानात बहा कर ले गई है। तूफानी बारिश ने सोने जैसी तैयार गंदम की फसल को ज़मीन बोस कर दिया है। ये रिपोर्ट देख लीजिए। इस सब मामले पर फिर गुफ्तगू करते हैं। टंडू आदम में तूफानी बारिशों ने नहर सोईकंदर में 30 फुट चौड़ा शगाफ डाल दिया। शगाफ पड़ने से इलाके में कई गांव ज़ेर-ए-आब और फसलें तबाह हो गईं। तोंसा शरीफ में शदीद बारिशों के बाद सैलाबी रेले ने दरियाए सिंध के कच्चे के इलाकों में दर्जनों नवाई इलाकों में तबाही मचाई। हाफजाबाद और गिरदनवा में होने वाली बारिश ने गंदम की तैयार फसल को जमीन बोस कर दिया। साल भर मेहनत मुशक्कत करने वाला दहकान तूफानी बारिशों से परेशान होकर रह गया। मीरपुर आजाद कश्मीर में शदीद आंधी, गरज चमक और बारिश का सिलसिला रात के शुरू हुआ। बारिश ज्यादा होने से मंगला डैम में पानी की सतह बुलंद हो गई। मुल्तान में याला बारिश से हजारों एकड़ खड़ी फसलें तबाह हो गयी। मुतअद्दिद इलाकों में गंदम, मकई, टमाटर, भिंडी, आम समेत दीगर फसलें शदीद मुतासिर हुई। नसीराबाद में लहरी और बख्तियाराबाद में सैलाबी रेले कच्चे मकानात बहा ले गया। कमिश्नर नसीराबाद ने हंगामी हालात का जायजा लिया। डेरा गाजी खान शहर में बेहतर निकासी आब का सिस्टम न होने से शहर तालाब का मंजर पेश करने लगा। शहरियों को आमदरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। गुजरांवाला में बारिश के आगे गंदम की तैयार फसल ना ठहर सकी। महंगाई के दौर में किसानों ने गंदम की फसल तबाह होने पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से नुकसान के इजाले का मुतालबा किया। बाराने रहमत ज़हमत बन गई। हासिलपुर, खैरपुर, टामेवाली और दीगर इलाकों में आंधी और तूफानी बारिशों ने खुशहाली के ख्वाब देखने वाले किसान को कंगाल कर दिया। जालाबारी और बारिशों ने सोने जैसी लहलहाती गंदम को ज़मीं बोस कर दिया। किसान बरादरी ने अब वज़ीर आज़म से नुकसान के अजाले का मुतालबा किया है। ये रिपोर्ट देख लीजिए। हासिलपुर के नवाही इलाकों में आंधी, तूफान और जालाबारी ने गंदम की फसल बुरी तरह तबाह कर दी। शदीद किस्म की जालाबारी से बड़े पैमाने पर नुकसान ने किसान के चेहरों पर स्याहियां घोल दी। हासिलपुर, खैरपुर, टामेवाली और दीगर नवाही चकों में तूफानी आंधी, जालाबारी ने सब कुछ मलिया मेट करके रख दिया। साल भर मेहनत से फसलें काश्त करने वाली किसान बरादरी हासिलपुर में गंदम, सरसों की फसलें तबाह होने पर शदीद मायूस दिखाई देते हैं। किसान बरादरी ने एहतजाज करते हुए कहा, बारिशों और जालाबारी से साल भर की कमाई नुकसान में तब्दील हो गई है। वज़ीर आज़म से अपील है कि हमारे नुकसान का अजाला किया जाए। शदीद तूफानी आंधी और जालाबारी से मुतासिर किसानों ने कहा, गंदम की फसल काश्त करने के लिए खाद, बीज और दीगर चीजें उधार खरीदी। गंदम फरोख्त करके सारे अखराजात अदा करने थे, लेकिन बारिशों ने सारी खुशियां मातम में बदल दी हैं। साडे इत्थे कुछ दिन पहले जालाबारी हुई है, औले पे है, जिहदी वजह साड़ियां सारियां फसलां तबाह हो गई ते खाण वास्ते गंदम नहीं सानू मिली। किसान बरादरी ने एहतजाज करते हुए कहा, गंदम की इतनी मिकदार भी नहीं बची के घर के लिए महफूज कर लेते। गंदम की फसल तबाह होने से हमें भारी नुकसान हुआ है। वज़ीर आज़म हमारी माली मुआवनत करें ताकि हम फसलों के नुकसान को पूरा कर सकें। ये रिपोर्ट आपने मुलायजा की। शदीद नुकसान हुआ है बेचारे किसानों का, जिन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान से नुकसान के अजाले का मुतालबा किया है। हमारे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद हैं वज़ीर आला पंजाब के तर्जुमान शहबाज गिल साहब। बहुत शुक्रिया शहबाज गिल साहब वक्त देने के लिए। अब से कुछ देर पहले इमरान खान साहब की मैं ट्वीट भी देख रहा था। उन्होंने गालिबन पंजाब गवर्नमेंट को हिदायत भी की है कि अजाला किया जाए किसानों के नुकसान का। जी, आप रिपीट कर सकते हैं जी अपना सवाल दोबारा प्लीज। शहबाज गिल साहब, किसानों ने मुतालबा तो किया है कि उनके नुकसान का अजाला किया जाए। इमरान खान साहब ने इस हवाले से कुछ देर पहले ट्वीट भी की है। तो पंजाब गवर्नमेंट की अगली पॉलिसी क्या होगी इस हवाले से? जी देखिए, ये एक बहुत ही अफसोसनाक सिचुएशन है जिसमें जालाबारी और बारिश से, आपको पता है कि गरीब किसान सारी जिंदगी मेहनत करते हैं पूरा साल, और फसल उनके लिए अगले पूरे साल की उनकी रोटी होती है, कमाई होती है, और ये उनके लिए एक बहुत बड़ा नुकसान है। और वज़ीर आला पंजाब ने ऑलरेडी इसके ऊपर मीटिंग कॉल की है। वो इसके ऊपर देख रहे हैं कि हुकूमत पंजाब इसमें उनको किस तरीके से माली इमदाद या किस तरीके से कोई पैकेज जो है वो ऑफर किया जा सकता है। बहरहाल हुकूमत उनके साथ खड़ी होगी। उनके इस दुख सुख के मरहले में हम किसान जो है वो पंजाब की रीढ़ की हड्डी है। आपके सामने हम एक ज़रई सूबा है, और पंजाब की जो ज़राअत है या पंजाब में जो गंदम होती है वो मुल्क की जो ज्यादातर तादाद में गंदम की जो रिक्वायरमेंट है वो इसी से पूरी होती है। तो इसलिए ये हमारी मुल्क की ओवरऑल जो फूड की है, खुराक की जो सप्लाई है
یہ اس کے لیے بھی ایک بڑی کریٹیکل موقع ہے یہ. تو انشاءاللہ حکومت پنجاب اپنے کسانوں کے ساتھ کھڑی ہوگی. اس کے اوپر آج صبح سے بات چیت ہو رہی ہے. انشاءاللہ بہت جلد آپ کو ہم اس کے اوپر جو بھی لاہے عمل کوئی ڈیٹ ہے سر کب تک یہ اسٹریٹجی ڈیوائس ہو جائے گی, لوگوں کو پتہ چل جائے جو ہمارے توسط سے دیکھیے جان لیں؟ اس میں دو ہمارے ذمہ دو چیزیں ہیں نا. آپ یہ دیکھیے, ایک پہلی ذمہ تو چیز یہ ہے کہ وہاں پہ جو بنیادی طبی امداد ہے, بنیادی طور پہ وہاں پہ لوگوں کو ریسکیو کرنا ہے, اس پہ تو کام پہلے ہی شروع ہو گیا, اس پہ تو ڈائریکشن دے دی گئی. اب مالی امداد یا کس طریقے سے اس کو کمپنسیشن کرنی ہے, یہ ایک ایسا مرحلہ ہوتا ہے جس کو آپ نے پورا اس کا امپیکٹ جانچنا ہے پہلے, اور پھر آپ نے فیصلہ کرنا ہے. یہ فوراً فیصلہ نہیں ہو سکتا. تو کبھی تو اس کے امپیکٹ کا بھی نہیں پتا نا جی کہ امپیکٹ کتنا ہے. بڑا کمپلیکس اس کا کوئی فارمولا بنانا پڑے گا, پھر پہلے گیج کرنا کہ نقصان کس کا کتنا ہوا ہے اور اس کے مطابق کس طرح سے ازالہ اس کا کیا جائے. اوورآل جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے حوالے سے صورتحال ہے اس کے بارے میں, یہ ڈیتھس بھی کافی ساری رپورٹ ہوئیں پنجاب میں بھی خاص طور پر. پی ڈی ایم اے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے, ان کو کیا ہدایات جاری کی گئی ہیں؟ محکمہ موسمیات تو کہہ رہا ہے کہ پہلے سے ہم بتا چکے تھے, لیکن صورتحال کچھ لگتی اس طرح سے جیسے ان کی تیاری ایڈیکویٹ نہیں تھی. دیکھیے کچھ قدرتی آفات ہوتی ہیں جو بدقسمتی سے جن سے نقصان ہوتا ہے. حالانکہ اگر تیاری آپ کی پہلے ہو بھی تو پھر بھی قدرتی آفات ایسی ہوتی ہیں, پوری دنیا میں آپ کو پتا ہے اس بات کا. یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے. میں نے جیسے آپ کی خدمت میں پہلے عرض کی, ابھی بھی آج صبح سے بھی اسٹینڈنگ انسٹرکشنز ہیں, پہلے بھی تھی کہ ہر ممکن امداد کی جائے اور جتنے بھی ریسورسز اب موجود ہیں ان کو یوٹیلائز کیا جائے عوام کی ویل بینگ کے لیے اور ان کی سیفٹی کے لیے. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ. شہباز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ یہ بتا رہے تھے کہ آج صبح سے میٹنگ کا سلسلہ جاری ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار خاص طور سے اس حوالے سے پریشان ہیں. گزشتہ روز انہوں نے اس حوالے سے ٹویٹ بھی کیا تھا اور انہوں نے کہ میں اپیل کرتا ہوں عوام سے کہ وہ اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا کریں کہ یہ بارشیں جو نقصان کا سبب بن سکتی ہیں یہ بند ہو جائیں. البتہ بہت سارا نقصان جو ہو چکا, اب اس کے ازالے کے لیے کسانوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ حکومت کوئی کارکردگی کرے. اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب یہ ٹویٹ بھی اب سے کچھ دیر پہلے کر چکے اور پنجاب حکومت کو یہ ڈائریکشنز جاری کر چکے. تو ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا یہ بتانا تھا کہ کچھ دنوں میں یہ فارمولا ڈیوائز کیا جائے گا, بتایا جائے گا کہ کس طرح سے نقصان کا ازالہ کیا جائے گا. البتہ پنجاب حکومت کا ابھی تک ریزالو یہ ہے کہ وہ کسانوں کے ساتھ جن کا نقصان ہوا ہے خاص طور پر کھڑی ہوئی ہے. تو بارشوں کے باعث صوبے بھر میں فصلوں کے نقصان کے بعد صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ چودھری نے پنجاب کے مختلف اضلاع کا دورہ کیا, کسانوں سے ملاقات کی. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ تمام صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور مصیبت کی اس گھڑی میں کسانوں کو ہر ممکن سہولت ہم فراہم بھی کریں گے. یہ مناظر بھی آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. وزیر خوراک نے آج جو تمام علاقوں کا دورہ کیا جہاں پر بارشوں کے باعث تباہی ہوئی تھی, صوبے بھر میں کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچا, تو سمیع اللہ چودھری جو صوبائی وزیر خوراک ہیں مختلف اضلاع میں وہ گئے اور وہاں پر جا کے انہوں نے کسانوں سے بات چیت کی اور ان کی مشکلوں کو انہوں نے سنا. اس کے علاوہ کتنے ایکڑ رقبے پر یہ فصلیں کھڑی ہوئی تھیں اور جن کو نقصان ہوا ہے اس کا انہوں نے ادراک بھی لیا. اس کے علاوہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے حالیہ بارشوں میں ہونے والے جانی اور مالی نقصانات کی رپورٹ جاری کی ہے. ترجمان ایم ڈی این اے نے بتایا ہے کہ ملک بھر میں 49 افراد جاں بحق, 176 کے قریب زخمی جبکہ 117 مکان تباہ ہوئے ہیں. رمیشہ قریشی کی رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں, وہ دیکھ لیجئے, پھر ایم ڈی ایم اے کی کارکردگی پر بات کرتے ہیں. نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے حالیہ بارشوں سے ہونے والے جانی اور مالی نقصان کی رپورٹ جاری کر دی ہے. رپورٹ کے مطابق پنجاب میں بارشوں کے باعث 15 افراد جاں بحق اور 94 زخمی ہوئے جبکہ 31 گھر تباہ ہوئے. ترجمان این ڈی ایم اے نے رپورٹ میں بتایا ہے کہ بلوچستان میں 11 افراد جاں بحق اور 5 زخمی ہوئے جبکہ 52 گھر تباہ ہوئے. سندھ کے حوالے سے این ڈی ایم اے نے بتایا ہے کہ سندھ میں 5 افراد جاں بحق اور 50 زخمی ہوئے. رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ خیبر پختونخوا میں 4 جاں بحق اور 8 زخمی ہوئے جبکہ 11 مکان تباہ ہوئے. فاٹا میں 14 افراد جاں بحق 19 زخمی ہوئے جبکہ فاٹا میں بارشوں سے 23 گھر تباہ ہوئے ہیں. یہ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی اور جو نقصان ہوا ملک بھر میں اچھا خاصا نقصان ہے. این ڈی ایم اے نے اس حوالے سے ایک تفصیلی رپورٹ جاری کی. اسلام آباد راولپنڈی میں بھی رات سے بارش کا سلسلہ جاری ہے. سیلابی صورتحال کے پیش نظر انتظامیہ کا بھی ایک اہم اجلاس ہوا جس کے مطابق جڑواں شہروں کو سیلابی صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. موسم خوشگوار ہوا ان بارشوں کے باعث اور گرمی کو آتے آتے بریک لگا. تو فوزیہ چودھری سے ہم یہ جان لیتے ہیں کہ اجلاس جو ہوا یہ اہم اجلاس ہوا, اس حوالے سے کیا مزید تفصیلات ہیں؟ فوزیہ بتائیے گا.
जी बिल्कुल, इस्लामाबाद के अगर हम मौसम की बात करें तो इस्लामाबाद का मौसम जो था वो गुज़श्ता रात से ही बड़ा खुशगवार था और तेज़ हवाएं जो थी वो चलना शुरू हुई और उसके साथ साथ जो तेज़ बारिश थी वो शुरू हो गई और आज दिन भर यही मूसलाधार बारिश थी वो बरसती रही और इस्लामाबाद के मौसम को खुशगवार बनाती रही। रावलपिंडी में भी ये जो मूसलाधार बारिश थी ये यूं ही जारी रही और महकमे मौसमियात के मुताबिक आज जो दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया वो 26 से 28 के दरमियान रिकॉर्ड किया गया। साथ हम आपको बताते चलें कि ये जो तेज़ बारिश रात गए से ही शुरू हुई, इसमें ये खदशा ज़ाहिर किया गया था कि शायद कोई सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है और इस हवाले से ज़िला इंतज़ामिया की एक मीटिंग भी हुई जिसमें इस खदशे का इजहार किया गया था कि शायद कोई सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है। लेकिन मीटिंग के बाद ये कहा जा रहा है ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से कि कोई सैलाबी सूरत हाल का कोई ख़तरा मौजूद नहीं है। और अगर हम बात करें मुल्क भर के मौसम की तो बलाई पंजाब, उसके साथ साथ बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में ये जो मूसलाधार बारिशें थी ये यूं ही बरसती रहीं और तेज़ हवाएं और गरज चमक के साथ ये जो मौसम था मुल्क भर में यूं ही खुशगवार रहा। लेकिन ये जो तेज़ बारिशें थी इन्होंने फसलों को भी बहुत नुकसान पहुँचाया क्योंकि महकमे मौसमियात की जानिब से एक अलर्ट जारी किया गया था कुछ रोज़ कबल कि तेज़ बारिशें हो सकती हैं, तेज़ हवाएं चल सकती हैं, ज़ालाबारी हो सकती है जो फसलों को नुकसान पहुँचाएगी और हमने देखा कि मुल्क भर में फसलों को काफ़ी नुकसान पहुँचा। और अगर इस्लामाबाद के हम मौसम की बात करें तो महकमे मौसमियात के मुताबिक बारिशों का जो सिलसिला है ये रात तक यूं ही जारी रहेगा और सुबह इसके कोई इम्कानात नहीं है। जी फौजिया चौधरी, बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रही थी। और हालिया बारिशों के पेश नज़र लाहौर की गलियां बाजार जोहड़ों और तालाबों का मंजर पेश कर रही हैं। वासा और ज़िला इंतज़ामिया गायब है और शहरी परेशान है। ताज़ा तरीन सूरत हाल है क्या, अपने नुमाइंदे हसनैन चौधरी से जानते हैं। हसनैन, बताइएगा वासा की कारकर्दगी इन बारिशों के बाद कैसी है? जी बिल्कुल, गुज़श्ता 2 रोज़ से शुरू होने वाली बारिश ने ज़िले इंतज़ामिया और वासा की कारकर्दगी का पोल खोल कर रख दिया है और जो लाहौर के मुतअद्दिद इलाके हैं वो तालाब और जोड़ों का मंजर पेश कर रहे हैं। मेरे साथ कुछ अहले आयान इलाका भी मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं कि वो इसके ऊपर क्या कहते हैं। सर बताइएगा, कब से ये पानी खड़ा हुआ है और कोई बंदा नहीं आया यहाँ पर? जब से ये बारिश शुरू हुई है ये 2 दिन से ये पानी बहुत खड़ा हुआ है। जाँच बाज़ारों में नहीं आ रहा, काम नहीं हो रहा, महंगाई इतनी हो है, जहाँ के पास पैसे भी नहीं हैं। इधर पानी बहुत सैलाब बना, ये लोग है ना पैसे लेके चले जाते हैं तो वापसी का कोई पता नहीं होता। जी बिल्कुल, आपने सुना कि अहलियाने इलाका का ये कहना है कि यहाँ पर जो पानी है वो जोहड़ का मंजर पेश कर रहा है। कोई भी बंदा यहाँ पर आया है, ना ही कोई अमला आया है वासा की तरफ से। इसके अलावा यहाँ पर वेस्ट मैनेजमेंट की भी कोई टीमें यहाँ पर नहीं आई। यहाँ पर कूड़ा क्रिकेट भी बड़ी तादाद में पड़ा हुआ है और यहाँ पर जो पानी की सूरत हाल है इसकी वजह से जो आमदोरफ्त है उसमें बहुत ज़्यादा मुश्किलात दरपेश हैं और अहलियाने इलाका सरापा एहतजाज हैं कि इंतज़ामिया को कुछ भी होश के नाखुन लेने चाहिए और वो यहाँ पर आएँ और इस पानी की निकासी को मुमकिन बनाया जाए। जी हसनैन चौधरी की ये रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की रहनुमा मायजा हमीद साहिबा मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने वक्त दिया। ओवरऑल जो नुकसान हुआ ये कुदरती आफत है, उसका तो आज़ाला हुकूमत कह रही है कि वो करेगी, लेकिन शहरों में जो सूरत हाल है वहाँ पर जो पानी खड़ा हो जाता है और ज़िलाई महकमों की जो कारकर्दगी है उस पर जो सवालिया निशान है उस पर आप क्या कहेंगी? उस पर हुकूमती रहनुमाओं को तो ये कहना है कि ज़िलाई इंतज़ामिया अभी भी बहुत सारे ज़िलों में हुकूमत मुस्लिम लीग नवाज के मेयर्स की है। हेलो मायजा हमीद साहिबा, आवाज़ आ रही है आपको? जी आ रही है। ओवरऑल मैडम जो नुकसान हुआ पंजाब भर में फसलों का इस कुदरती आफत की वजह से, वो मैं आपसे ये कह रहा था कि पंजाब हुकूमत कह रही है कि उसका अजाला करने की हम कोशिश करेंगे, लेकिन उसके अलावा जो शहरों के अंदर पानी खड़ा हो रहा है जगह जगह पर जिससे शहरियों को मुश्किलात हैं और ज़िलाई इंतज़ामिया की कारकर्दगी पर सवाल है। तो ज़िलाई इंतज़ामिया काफ़ी जगह पर अब भी मुस्लिम लीग नवाज की है, ये मौक़िफ़ अपनाया जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की तरफ से, इस पर आप क्या कहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, पीटीआई की हमेशा आदत रही है कि जो भी नुकसान हो, जब भी नुकसान हो वो पिछली हुकूमत के ऊपर जो है उस पे ब्लेम कर देते हैं। बात ये सीधी है कि चीफ मिनिस्टर जब शहबाज शरीफ होते थे तो वो गलियों में खड़े होके खुद पानी या जो भी सीवरेज का इशू होता था उसके ऊपर जो है वो उसकी सरबराही करते थे। और जहाँ फ्लड्स आते थे, जिस तरह इमरान खान हो गया, साउथ पंजाब हो गया, एग्रीकल्चर लैंड हो गया, वहाँ पे वो दिनों 2-4 दिन जो है वो वहाँ पे कैंप लगाते थे और सारे एमएनएज और एमपीएस जो हैं वो वहाँ पे खड़े होके जो है लोगों की मदद करते थे। अब इशू ये है कि इमरान खान साहब खुद तो कोई इनिशिएटिव लेते नहीं है, वो तो इंतकामी सियासत में मसरूफ हैं
اور ٹویٹ ان کا پچھلے سال آیا تھا کہ ایگریکلچر میں جو کسان ہے وہ بہت زیادہ جو ہے اس کا جو ہے نقصان ہو گیا ہے، تو اس کو حکومت کو کچھ کرنا چاہیے. تو آج اب ہم کو موقع ملا ہے تو بتائیں نا آپ کیا حکومت کر رہی ہے. جو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نقصان ہماری جو پوری اکانومی ہے اس جو ہے اس کا آدھے سے زائد حصہ جو ہے وہ ایگریکلچر کا ہے. تو ایگریکلچر کے لیے ازالہ بات کیا آپ کی کریں گے؟ درست ہے. ازالہ نہیں کر رہے کچھ، اور یہ صرف باتیں کر رہے ہیں اور باتیں کرنے میری سے عرض لوگوں سن کے پیٹ لیجئے نہیں گا. بھرتے. جو وہ لوگ بات کر رہے ہیں جو عمران خان صاحب نے ٹویٹ کی ہے اور جو ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب کہہ رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پہ میٹنگ کر رہے ہیں اور ان کا جو نقصان ہوا کسانوں کا قدرتی آفت کی وجہ سے ہوا اس کا جو ہم ازالہ کر سکیں گے کریں گے، بتائیں گے کچھ دنوں میں. بات جو آپ شہباز شریف صاحب کی کر رہی تھی کہ وہ کھڑے ہو کے پانی نکلواتے تھے، تو بیسیکلی ان کا کام یہ تھا تو نہیں لیکن چلے کرتے تھے، بڑی اچھی بات ہے. میں آپ سے جو سوال پوچھنا چاہ رہا تھا وہ آپ سے میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ شہروں میں ناظم اور میئرز آپ کی پارٹی کے ابھی بھی بہت سارے اضلاع میں پنجاب کے ہیں تو صحیح نا، ان کا یہ کام ہے تو صحیح کہ وہ ابھی بھی وہاں پر جا کر گو کہ پروونشل گورنمنٹ چینج ہو گئی لیکن یہ اختیار تو ان کے پاس ہے کہ وہ اداروں کو وہاں پر کام ان کا تیز کروا سکتے ہیں اور پانی نکلوا سکتے ہیں. میں وضاحت یہ کرنا چاہ رہی ہوں کہ اگر جو ہے ایم این اے ایم پی اے جو متعلقہ علاقے کا ہے وہ آگے انیشیٹو لے گا، اس کے اوپر چیف منسٹر جو ہے وہ اپنی بل سے نکلے گا، بزدار صاحب نکلیں گے، تو تب جا کے جو ہے یہ کام شروع ہوں گے. یہ ہنگامی بنیادوں پہ جو ہے یہ لوگوں کو ریلیف ملے گا. اگر جو ہے ایم این اے ایم پی اے پی ٹی آئی کے سو رہے ہوں گے، اگر ان کے جو سربراہ ہیں جو پورے صوبے کے وہ ابھی ہم نے ویسے معذرت کے ساتھ کسی پارٹی کی حمایت نہیں لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے دکھایا ہے. بات تو سن لینا میری بات. میں آپ ہی کی بات کا جواب دے رہا ہوں، ہم نے چونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے دکھایا ہے. تو ختم کر لیتے. بات یہ ہے کہ اگر یہ لوگ جو ہیں سربراہی نہیں کریں گے اور آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ میٹنگ کر رہے ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ یہاں ان کو پتا نہیں تھا کہ یہاں پہ بارشیں ہونے والی ہیں، یا ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ انہوں نے جو ہے کس طرح ان کو وارن کرنا ہے یا کس طرح ان کو ریلیف دینا ہے، ذمہ داروں کو کس طرح ریلیف دینا ہے، شہروں میں کس طرح ریلیف دینا ہے. بات یہ ہے کہ اب تو وہ زمانہ نہیں رہا نا جہاں پتہ نہ ہو کہ بارشیں ہونی ہیں یا فلڈز آنے ہیں یا یہ چیز فورکاسٹڈ نہیں تھی. اب یہ تبدیلی بریگیڈ جو ہے اس کو اتنا نہیں پتا کہ انہوں نے کس طرح ریلیف دینا ہے، کس طرح جو ہے اس چیز کو جو ہے پریونٹ کرنا ہے. تو اس میں کس کی فالٹ ہے؟ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ وقت سے پہلے فصلیں کاٹ لیتے کسان، کیا فور کاسٹ تو تھی، کیا انہیں کہتے کہ ابھی وقت نہیں ہوا فصل کاٹنے کا، پہلے فصل کاٹ لیں کیونکہ بارشیں ہو جائیں گی، قدرتی آفت سے فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں. فصل کاٹنے کا وقت ہو یا نہ ہو، میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو نقصان ہوا ہے اس کے لیے وزیر اعظم صاحب کو جو ہے جس طرح ہزارہ میں انسیڈنٹ ہوا، جس طرح پشاور میں انسیڈنٹ ہوا، جس طرح اب جو ہے سیلاب کی زد میں لوگ آ رہے ہیں، وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کو آن گراؤنڈ ہونا چاہیے تاکہ ان کی ٹیمیں بھی باہر نکلیں. میں آپ سے یہی عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ اب سے کچھ دیر پہلے ہم یہ دکھا بھی رہے تھے کہ مختلف وزراء پنجاب کے مختلف اضلاع کا دورہ کر رہے ہیں، آن گراؤنڈ ہیں، یہ آپ سے میں کہنا چاہ رہا تھا. ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے ویژولز بھی دکھائے اس کے. یہ کسی کی حمایت نہیں کر رہا لیکن آپ ہی کی بات کا جواب دے رہا تھا. جو آپ کہنی تھی کہ یوں ہونا چاہیے کہ وزراء نکلیں تو وزراء نکلے ہوئے ہیں. جائے عوام کو جس طرح 1 لاکھ نوکریاں اور 50,000 گھر کے وعدے کرتے رہے، اس طرح ہی جو ہے آن گراؤنڈ جو ہے یہ سیلفیز کھچا کے واپس آ جائیں گے. ان سے پوچھیں کام کیا کریں گے، کیا ریلیف دیں گے، یہ ہمیں اناؤنس کریں. جب پریس کانفرنس کرتے ہیں لوگوں کی پگڑیاں اچھالتے ہیں، آج پریس کانفرنس کریں نہ بتائیں کیا ریلیف دیں گے. ٹھیک، بہت شکریہ. مائزہ حمید گجر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور وہ یہ کہہ رہی تھی کہ وزیر اعظم عمران خان کو اب کانفرنس کرنی چاہیے یا پھر کم از کم وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب کو اور یہ بتانا چاہیے کہ ریلیف کا جو وہ وعدہ کر رہے ہیں ایگزیکٹلی ریلیف دیں گے کیا. تو زرتاج گل صاحبہ کی جو محکمہ ماحولیات کی وزیر ہیں ان سے کچھ بات کر لیتے ہیں. وہ بر وقت بارشوں کا کریڈٹ وزیر اعظم پاکستان کو دیتی رہی ہیں اور حالیہ اب جو طوفانی بارشیں ہیں ان سے ہونے والے نقصان کے بارے ان کے اب تک کوئی الفاظ سامنے نہیں آئے ہیں اور کچھ عرصہ قبل وہ کہہ رہی تھی، وہ بھی آپ کو ذرا سنوا دیتے ہیں. اللہ کا کرم ہے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اتنی زیادہ تعداد میں بارشیں اور برف باری جو ہے وہ پاکستان کے اندر کبھی نہیں ہوئی جتنی اس دفعہ ہوئی ہے. اس کا کریڈٹ بھی میں اپنے آپ کو نہیں دے رہی. مجھے پتہ ہے سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے لیکن میں اپنے آپ کو کریڈٹ نہیں دے رہی. وہ میں کریڈٹ پرائم منسٹر عمران خان کو دے رہی ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ جب آپ کے نیک حکمران ملک کے اوپر حکومت کرتے ہیں، جب وہ آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہی کے صدقے کی وجہ سے ملک میں رحمتیں اور بارشیں شروع کر دیتا ہے. تو میں اس کا جو کریڈٹ ہے وہ پرائم منسٹر عمران خان کو دیتی ہوں. اللہ کا کرم ہے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اتنی زیادہ تعداد میں بارشیں
और बर्फबारी जो है वो पाकिस्तान के अंदर। तो माहौलियात की वज़ीर हैं ज़रताज गुल वज़ीर साहिबा, कुछ रोज़ पहले वो क्या गुफ्तगू कर रही थी वो हमने आपको दिखाया, लेकिन अब जो बारिशों के बायस नुकसान हो रहा है इस पर वो क्या कहेंगी ये आने वाला वक्त ही बताएगा, और उन्हें बताना चाहिए कि इसका अब वो क्रेडिट या डिसक्रेडिट किसे देंगी। एक ब्रेक लेते हैं, यहाँ पे पब्लिक न्यूज़ रूम में वापस आते हैं कुछ और इश्यूज़ के साथ। बात के एम्प्लॉइज़ बिलखुसूस को ये भी बताना चाहता हूँ कि 5 साल पहले भी मैं असेंबली के अंदर बैठा रहा और हम हाउसिंग मिनिस्टर के बड़े हमने चक्कर लगाए जी, और इस्लामाबाद के जो मसाइल थे हाउसिंग से रिलेटेड उनके लिए बड़ी उनसे कोशिश की मदद हासिल करने की। चाय की प्याली बड़ी अच्छी मिलती थी, काजू भी खिला देते थे, काम नहीं होते हमने देखा। ये हाउसिंग मिनिस्टर ऐसे हैं, इनका इस्लामाबाद से ताल्लुक़ नहीं है, बालपुर से इलेक्ट होके आए हुए हैं, लेकिन ये मुझसे कहते हैं इन्होंने हाउसिंग के यहाँ मुलाजमीन के, गवर्नमेंट मुलाजमीन के जो हैं अपार्टमेंट्स देखे हैं, और वो कह रहे हैं यार मुझसे देखा नहीं जाता कितने बुरे हालात में है। तो चीमा साहब ने कहा था कि जी मैं इसकी सप्लीमेंट्री बजट की रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि खुदा का वास्ता थोड़ा पैसा दें तो इनको बेहतर किया जा सके। चीमा साहब इंशाअल्लाह ताला वज़ीर आज़म से अप्रूवल लेके आपको ज़रूर पैसा देंगे। ये मंसूबा है क्या और इसकी अहमियत क्या है पाकिस्तान की मईशत के अंदर, और जो इमरान खान का ख्वाब है एक नए पाकिस्तान का, उसके अंदर 50 लाख घर बनाना जो है ये काम मुकम्मल होता है, इसके हम करीब भी पहुंचते हैं तो ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा माशी मंसूबा होगा। जैसे चीमा साहब ने कहा कि इस हाउसिंग का जो सेक्टर है, ये कंस्ट्रक्शन का जो काम है, इसके साथ जितनी इंडस्ट्रीज जुड़ी हुई हैं ऐसा कोई और कारोबार नहीं है, कोई मईशत का और हिस्सा नहीं है जो इतने ज़्यादा इंडस्ट्रीज को और सेक्टर्स को इफेक्ट करता हो। तो जिस वक्त ये काम शुरू होगा तो सिर्फ हाउसिंग की डेवलपमेंट नहीं होगी, साथ साथ जो 40 से ज़्यादा इंडस्ट्रीज जुड़ी हुई हैं उन तमाम इंडस्ट्रीज की भी डेवलपमेंट आपको नज़र आएगी। और इसलिए जो मेरे लिए सबसे बड़ा, सबसे अहम टारगेट है वो है नौजवानों के लिए रोज़गार पैदा करना। इंशाअल्लाह ताला उस 1 करोड़ रोज़गार का जो ख्वाब है सबसे ज़्यादा उसके अंदर हिस्सा जो डलेगा वो यही हाउसिंग का मंसूबा है, जिससे इंशाअल्लाह ताला रोज़गार पैदा किया जाएगा। इसको करने के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव एक जामे स्कीम बनाई। वज़ीर आज़म से उसकी मंजूरी कराने के बाद उस स्कीम का ऐलान भी कर दिया जा चुका है और बहुत सी मराहत दी गई हैं उन बैंक्स के लिए भी और उन लोगों के लिए भी जो कर्ज़े लेना चाहते हैं, ख़ास तौर पर जो कम आमदनी वाले लोग हैं, ताकि उनके लिए मुमकिन बनाया जा सके कि हर शख्स का जो एक ख्वाब है और जो आइन के अंदर बुनियादी हकूक़ में से एक है, यानी एक हर शख्स के ऊपर, हर शहरी के ऊपर एक छत होनी चाहिए, उस ख्वाब को पूरा करने के लिए बड़ी जामे स्कीम उन्होंने की है। मैं स्टेट बैंक का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, बड़ी उन्होंने अच्छा काम किया इसके अंदर। फाइनेंस के अंदर 2 मुख्तलिफ किस्म के हमने काम किए हैं जी। एक तो इस काम के लिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बैंक्स जो हैं वो कर्ज़े दें और ख़ास तौर पे, खुसूसी तौर पे लो कॉस्ट हाउसिंग जो है, कम आमदनी वाले जो घर हैं उनके लिए, तो हमने टैक्स की तरगीबात दी हैं और जो आम बैंक अपनी आमदनी करता है उस पे जितना उसको टैक्स देना पड़ता है, जो लो कॉस्ट हाउसिंग के लिए वो पैसे देगा उस पे उसका टैक्स उससे आधा कर दिया गया है। इसके अलावा 5 अरब रुपए की हमने एक रिवॉल्विंग फंड जो है उसकी मंजूरी दी है। आपको नजर आएगा जिस तरीके से ये इमारत जिनका जिक्र कर रहे हैं, जिनकी आज फाउंडेशन डाली जा रही है, इसी तरीके से नए पाकिस्तान की बिल्डिंग तामीर जो है वो भी आपको नजर आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया जी, एक दफा फिर चीमा साहब मुबारक हो। जीत के आया था फिर से वतन को जुटा, इस हौसले को नए से। असद साहब, अंदाजा हो रहा है आपकी हाइट बहुत ज्यादा है। बहुत बहुत शुक्रिया असद उमर साहब। ये जो चैलेंजेस आते हैं कि शायर ने कहा कि तुंदिए बादे मुखालिफ से ना घबराए औकाब,
یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. اب یہ جو نئے پاکستان کی بنیاد عمران خان صاحب رکھ رہے ہیں, اس کے بارے میں ایک چھوٹا سا میں آپ کو سناؤں گا. امید ابھی کچھ باقی ہے, ایک بستی بسنے والی ہے, جس بستی میں کوئی ظلم نہ ہو اور جینا کوئی جرم نہ ہو, وہاں پھول خوشی کے کھلتے ہوں اور موسم سارے ملتے ہوں, جس رنگ و نور جہاں برستے ہوں اور سارے ہنستے بستے ہوں. امید ہے ایسی بستی کی جہاں جھوٹ کا کاروبار نہ ہو, دہشت کا بازار نہ ہو, جینا بھی دشوار نہ ہو, مرنا بھی آزار نہ ہو. یہ بستی کاش تمہاری ہو, یہ بستی کاش ہماری ہو, وہاں خون کی ہولی عام نہ ہو, اس آنگن میں غم کی شام نہ ہو, جہاں منصف سے انصاف ملے, دل سب کے سب سے صاف ملے. ایک آس ہے ایسی بستی کی جہاں بھوک سے روٹی سستی ہو. امید ہے ابھی کچھ باقی ہے, ایک بستی بسنے والی ہے. اور اس بستی کے روئے رواں وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان عمران خان. سب سے پہلے عمران خان صاحب افتتاح کریں گے اس ہسٹورک وینچر کا اپنے دست مبارک سے. نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے پروجیکٹ کا آج آغاز ہو گیا اور اب وزیر اعظم پاکستان اس کا باقاعدہ آغاز کریں گے. اور اب آپ سب کے پرزور استقبال میں پاکستان کی آن, پاکستان کی جان, وزیر اعظم پاکستان عمران خان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں سب سے پہلے جناب طارق بشیر چیمہ صاحب, منسٹر ہاؤسنگ, آپ کو, اور خاص طور پہ اس کے بعد عمران زیب جو ہاؤسنگ سیکٹری ہیں, میں آپ کو خاص طور پہ آج مبارک دیتا ہوں. ڈی جی صاحب آپ کو بھی, لیکن یہ کیونکہ بڑی مشکل وقت سے یہ لگے ہوئے ہیں ایک بڑا چیلنج لینے کے لیے, تو میں آپ کو آج خاص مبارک دینا چاہتا ہوں کہ جس محنت سے آپ یہاں پہنچے ہیں, کیونکہ جو ایک پوری ٹاسک فورس بنی ہوئی تھی, جو زیگم سامنے بیٹھے ہوئے ہیں میرے, اور پھر وہ میاں محمود آئے ہوئے ہیں پنجاب کی ہاؤسنگ سے, اور پھر وہ عمران منیر جو انشاءاللہ ایک دن ایل ڈی اے ٹھیک کرے گا. یہ تمہیں تو ثواب ہوگا, اللہ ویسا ہی جنت میں ڈال دے گا جس دن تم نے ایل ڈی اے ٹھیک کر دیا. تو میں آپ سب کو, اسد عمر, ڈی جی صاحب, میں سب کو آج مبارک دیتا ہوں, کیونکہ یہ ایک شروعات ہے. یہ پورا 8 مہینے کی ہارڈ ورک کے بعد, جد و جہد کے بعد آج یہاں پہنچے, اور اب آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ مسلسل ہم اس کے ہاؤسنگ کے ڈفرینٹ جگہ کے اوپر ہم لانچ کرتے جائیں گے, ڈفرینٹ ہاؤسنگ سکیمز جو کہ سارے پاکستان میں اب چلیں گی. میں اس سے پہلے میں آپ کو اپنی فلسفی بتانا چاہتا ہوں, جو میں کئی دفعہ پہلے بتا چکا ہوں, لیکن ضروری ہے کہ اس کو بار بار ہم دہرائیں کہ کیا وجہ ہے میری طرح کا آدمی پولیٹکس میں آیا. اور اگر آج میں وزیر اعظم ہوں, اور میں کئی دفعہ سنتا ہوں کہ جی ان کو پتہ ہی نہیں ہے کیا کرنا چاہتے ہیں, ان کو نہیں پتہ, جی کنفیوزڈ ہے. تقریباً 23 سال پہلے جب میں نے پولیٹکس شروع کی تھی, میرے میں کبھی کوئی کنفیوژن نہیں تھی کہ میں کیوں پولیٹکس میں آیا. جب میں گورنمنٹ میں آیا, میرے میں کبھی پہلے دن سے کنفیوژن نہیں تھی. میرا جو ویژن ہے, جو خواب ہے پاکستان کا, وہ بڑا سیدھا ہے. وہ تھا جو پاکستان کے فاؤنڈنگ فادرز کا خواب ہے. وہ یہ تھا کہ پاکستان کو ایک
فلاحی ریاست بنانا تھا, اسلامی فلاحی ریاست, یہ ہماری ویژن سٹیٹمنٹ تھی. اس کے لیے پاکستان بنا تھا. یہ ایک بہت بڑا ایک ہمارے فاؤنڈنگ فادرز, جس میں قائد اعظم محمد علی جناح تو جو ہمارے سب سے بڑے لیڈر تھے, لیکن علامہ اقبال کی اگر آپ ساری فلسفی پڑھیں تو وہ ساری یہ تھی کہ وہ ایک مثال بتانا چاہتے تھے دنیا کو. مسلمان دنیا غلام تھی تب, تقریباً ساری مسلمان دنیا کے اوپر برطانیہ نے, یورپین ممالک نے ان کے اوپر حکومت کرتے تھے, غلامی کر رہا تھا مسلمان. اس غلامی کے دور میں علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ہم ایک ایسا ملک بنانا چاہتے ہیں جو دنیا دیکھے کہ مثال ہے کہ اصل میں وہ کیا پرنسپلز تھے جس میں مسلمان ایک دنیا کی عظیم قوم بنے تھے, جو دنیا کی ایک گریٹسٹ سویلائزیشن بنے تھے, وہ کون سے پرنسپلز تھے, اور اس پہ پاکستان نے بنا تھا. اور وہ پرنسپل, یہ یاد رکھنا, وہ پرنسپل کا بیسس ایک فلاحی ریاست تھی. اور فلاحی ریاست کے اندر اور دوسری ریاست میں فرق ہی ایک ہے کہ ریاست ساری ذمہ داری لیتی ہے اپنے کمزور طبقے کی. ایک ریاست کی جو پالیسیز بنتی ہیں, ساری پالیسیز ہی بنتی ہیں اپنے نچلے طبقے کو اوپر اٹھانا, غربت کم کرنا. یہ ہے ہماری ویژن. یہ میں پہلے دن سے, جب سے اللہ نے یہ موقع دیا ہے, میں بڑا کلیئر ہوں ہم کیا کرنا چاہتے ہیں. اور یہ اپنے ذہن میں ڈال لیں کہ یہ اگر آسان کام ہوتا تو باقی بھی کر چکے ہوتے 70 سال میں. یہ آسان نہیں ہے. یہ ایک بہت بڑی ویسی خواب تھی کہ جو مدینہ کی ریاست میں جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا کہ ایک رحم کے اوپر ایک ریاست بنے گی, تو کون سمجھتا تھا کہ ان کے پاس نہ پیسے تھے نہ کچھ تھے, سب سے غریب ترین لوگ تھے, کہ کون سمجھتا تھا کہ دنیا کی تاریخ کی پہلی فلاحی ریاست بنے گی. تو یہ پھر سے میں اپنے لوگوں کو کہتا ہوں, میرے اور نوجوانوں کو خاص طور پہ, کہ ہم نمازیں پڑھتے ہیں, ہمیں یہ نہیں پتا کہ نماز میں ہم مانگتے کیا ہیں. ہمیں کتنے لوگوں کو میں نماز پڑھتے دیکھا ہے, لیکن ان کو یہی نہیں پتا کہ نماز میں آپ مانگتے ہی ایک چیز ہے کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ لگا, ان کے راستے پہ جن کو تو نے نعمتیں بخشی. تو وہ کس کو اللہ نے سب سے زیادہ, جو ان کے حبیب تھے, نعمتیں بخشی, وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. تو اصل میں نماز میں ہم ان کا راستہ مانگتے ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے سمجھنا. ہم ایک راستہ مانگتے ہیں. ہم یہ نہیں نماز میں پڑھتے کہ اللہ ان کی منزل پہ پہنچا دے, کون ان کی منزل پہ پہنچ سکتا ہے, لیکن ہم ان کے راستے پہ چلنا چاہتے ہیں. اور وہ راستہ ہے جو آپ کے زندگی کا مقصد ہے. اور ان کا راستہ یہ تھا کہ وہ انسانیت کے لیے آئے تھے, اور انہوں نے جو انسانیت کے لیے کیا وہ کسی نے نہیں کیا. جو فلاحی ریاست بنائی, جو غریبوں کی, معذوروں کی, بیواؤں کی, یتیموں کے لیے, ان کی تو ریاست ہی ان کے لیے تھی. اور یہ یاد رکھیں کہ وہ ماڈل تھا جس نے مسلمانوں کو 700 سال تک دنیا کا سب سے عظیم سویلائزیشن بنایا. تو ہم وہ ماڈل پہ ہم نے چلنا ہے, ہم نے اس راستے پہ چلنا ہے. یہ فکر نہ کریں کہ ہمارے پاس اس وقت پیسے نہیں ہیں, ملک بینکرپٹ ہے. 10 سال میں جو لوٹ مار ہوئی ہے اس ملک میں, سب سے زیادہ تاریخی قرضہ ہمارے اوپر چڑھا ہوا ہے. ایک دن کا 6.5 ارب روپیہ ہم صرف ان کے لیے ہوئے قرضوں پہ سود دے رہے ہیں. یعنی ملک بینکرپٹ انہوں نے چھوڑ کے گئے ہیں. لیکن میں آج آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں, ہم اس راستے پہ لگیں گے, اللہ کی برکت آتی ہے. میں جب کینسر ہاسپٹل شروع کیا تو ساروں نے میرا مذاق اڑایا, اس لیے کہ کینسر جو ہاسپٹل ہے وہ سب سے مہنگا بنتا ہے, اور بننے کے بعد چلتا سب سے مہنگا, اس کو جو چلانے کے لیے ایکسپینسز ہیں وہ سب سے مہنگے. تو ساروں نے مذاق اڑایا, ڈاکٹرز نے میرا مذاق اڑایا کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کیا کرنے جا رہا ہے. میں جو بھی کر رہا تھا میں اس راستے پہ چل رہا تھا. کامیابی تو اللہ نے دینی ہوتی ہے. یہ بڑی لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ میں کوئی کامیابی لیتا ہوں. یہ لوگوں کو, یہ بلکہ
लोगों को गलत फहमी नहीं, ये तकब्बर है इंसान में कि वो समझता है कि मैं कामयाब होता हूँ। मैं कामयाब नहीं होता, मैं सिर्फ उस रास्ते पे चलता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ। कामयाबी तो अल्लाह देता है। जो भी इंसान ये समझता है ना कि कामयाबी मैं या मैंने कुछ किया, जब भी मैं कहता है, यही तो वो चीज़ है तकब्बर, जिसको अल्लाह ने शैतान को जब निकाला था जन्नत से, तो इसी तकब्बर पे तो निकाला था। तो हमारी कोशिश है हम उस रास्ते पे चलें। ये वो रास्ता है जिस पे अल्लाह ने हमें ज़िंदगी दुनिया में भेजा था। तो हमें वो हमारे से एहसास चाहता है कि कभी सोचा है हमने कि इंग्लिश मीडियम पैसे वालों के लिए, उर्दू मीडियम, फिर दीनी मदरसे, 3 सिस्टम चल रहे हैं पाकिस्तान में। सिर्फ छोटे से तबके के लिए सिविल सर्विस एग्ज़ाम भी उनके लिए, बड़े ओहदे भी उनके लिए। आम आदमी किसी ने सोचा कि इनको हम ना मौका देते हैं ऊपर आने का। एजुकेशन सिस्टम हमारी कौम में लोगों को नीचे रखता है। बेस्ट टैलेंट हमारा ऊपर नहीं आ सकता। हमारे हॉस्पिटल्स चले जाएं, ये पहली दफ़ा हम कोशिश कर रहे हैं कि केपी में सरकारी अस्पतालों को वो मैनेजमेंट सिस्टम लेके आए, जिसमें बड़ी रुकावटें आई हर जगह। अच्छा, चेंज जो होता है ना, चेंज के सामने सबसे बड़ी रुकावट होती है वो छोटा सा ताकतवर मफाद परस्त टोला जो एक सिस्टम से फ़ायदा उठा रहा होता है। वो चेंज नहीं आने देता क्योंकि वो फ़ायदा उठा रहा है उससे। वो हर किस्म की रुकावटें पेश करता है। तो रिफॉर्म्स जब आप इस्लाहात करते हैं, रिफॉर्म्स करते हैं, तो रास्ते में एक चीज़ आ जाती है रुकावट, वो लोग जो एक पुराने सिस्टम से फ़ायदा उठा रहे हैं। तो आज क्या, पहले दिन से जब से हमारी गवर्नमेंट बनी है, वो कौन लोग हैं जिन्होंने पहले दिन से शोर मचा दिया कि जी गवर्नमेंट फेल हो गई? अभी तो गवर्नमेंट पहला दिन पार्लियामेंट में था, उन्होंने कहा जी फेल हो गई। ये वो लोग हैं जो एक पुराने निज़ाम से फ़ायदा उठा के अरबोपति बन चुके हैं। इनके बच्चे, उनके बच्चे अरबोपति बन चुके हैं। पैसा इनका बाहर चला गया है। जब पैसा बाहर जाता है डॉलर्स लेके, तो रुपए को ये नुकसान पहुंचाते हैं, रुपया कमज़ोर हो जाता है। और जब यहाँ रुपया गिरता है तो यहाँ महंगाई आती है, क्योंकि चीज़ें जो इंपोर्ट होती है सब कुछ महंगी हो जाती हैं। लेकिन उनका पैसा जिनका बाहर पड़ा होता है, इनके पैसे दौलत में और इजाफा हो जाता है। इनका इंटरेस्ट और पाकिस्तान का इंटरेस्ट साथ साथ नहीं है। ये जो हर रोज़ टीवी पे देखे वही शक्लें बैठ के, 10 साल में आपने मुल्क का कर्जा 6 ट्रिलियन से 30 ट्रिलियन पे पहुंचा दिया है, और आज तनकीद 7-8 महीने की पार्टी के ऊपर कर रहे हैं कि जी फेल हो गई। फेल तो उससे बड़ा फेलियर क्या होगा जब पहली 2008 में वो पीपल्स पार्टी आती है, 6,000 ट्रिलियन से 6 ट्रिलियन 6,000 अरब से 15,000 अरब पे कर्जा ले जाते हैं, और वो दूसरी पार्टी आती है वो 15,000 से 30,000 पे ले जाती है कर्जा। तो इससे बड़ा फेलियर क्या है? किस मुंह से वो हमें अभी से शुरू शोर मचाए हुए पहले दिन से? ये है स्टेटस को। जंग होती है जब आप चेंज किसी भी माशरे में लेके आते हैं, स्टेटस को जब को शिकस्त देके आप लेके आते हैं, और वो बैठा हुआ स्टेटस को हर जगह रुकावट बना हुआ है चेंज के रास्ते में, हर फील्ड में बैठा हुआ है। FBR में देखें, वहाँ लोग बैठे होंगे जो नहीं चाहते होंगे चेंज। कोई इदारा आज आप पाकिस्तान का देखेंगे उसमें ये बैठे होंगे लोग जो कि फ़ायदा उठा रहे हैं, एक करप्ट सिस्टम के फ़ायदा उठा रहे हैं। और ये जो जंग है, ये आप सब मुतमईन हो जाएं कि ये नहीं, कोई नहीं जीत सकता हमारे से। ये बल्कि जंग जीत छोड़े, ये इंशाल्लाह ये जंग जीत तो खैर हम गए हैं, लेकिन आप ये देखेंगे कि ये जो लोग हैं ये पुराने वक्त पीछे रह गए हैं, ज़माना इनको पीछे छोड़ गया है। और जो हमारी कोशिशें, सारी कोशिश ये है कि हमने अपने निचले तबके को ऊपर उठाना है। ये जो हाउसिंग है, ये हाउसिंग का मेरा पहला तालीम था, सेहत था, इंसाफ था, रोज़गार वो ज़्यादा मेरा था। लेकिन हाउसिंग का एक इस तरह भी मुझे एहसास हुआ कि एक गवर्नमेंट, एक सरकारी महकमे में एक कोई, इसका नाम मैं भूल गया हूँ, कोई इकबाल था जो काम करता था 2 साल पहले। उसने अपने बेटे को एम्प्लॉय करने की कोशिश की कि क्या उसका बेटा भी उसी महकमे में आ सकता है।
تو انہوں نے کہا کہ نہیں وہ رولز نہیں الاؤ کرتے. وہ اس لیے چاہتا تھا کہ اس کا بیٹا بھی امپلائی ہو جائے کیونکہ اس کو سرکاری گھر ملا ہوا تھا. تو اس کو ڈر تھا کہ وہ اب اگر وہ فارغ ہوتا ہے, ریٹائر ہوتا ہے, تو اس کا بیٹا وہ ان کو گھر چلا جائے گا اور نوکری بھی اس کے پاس روزگار نہیں رہے گا. تو اس نے پوچھا کہ کیا طریقہ ہے کہ میرا بیٹا اس محکمے میں آ سکتا ہے. اس نے کہتا اگر آپ کام کرتے کرتے مر گئے تو پھر آپ کے بیٹے کو وہ محکمہ روزگار دے دے گا, امپلائی کر لے گا. اس نے چھت سے چھلانگ خودکشی کر لی تاکہ اس کا بیٹا اور اس کا گھر بچ جائے. اب تب میں نے سوچا کہ یہ کتنا لوگوں کے لیے, تنخواہ دار لوگوں کے لیے مشکل چیز ہے کہ ان کے پاس تو کبھی کیش آئے گا ہی نہیں گھر بنانے کے لیے. تو کتنے وہ مشکلوں سے گزرتے ہیں, سوچتے ہوں گے کہ سر پہ چھت نہیں ہے. اور تب ہم نے اس چیز کے اوپر سوچنا شروع کیا اور پھر یہ بڑا چیلنج لیا کہ پاکستان میں 1 کروڑ گھروں کی کمی ہے, اور اس میں خاص طور پہ جو سیلریڈ لوگ ہیں, تنخواہ دار لوگ ہیں, ان کے پاس پیسہ نہیں ہے. لہٰذا یہ ہمارا بڑا ایمبیشس ٹارگٹ ہے 50 لاکھ گھروں کا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو لانچ ہوئی ہے, آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ جو ڈیڈیکیشن ہے ہماری جو ڈی جی کی اور خاص طور پہ سیکرٹری عمران زیب کی, اور اس کے بعد جو ہماری ٹاسک فورس بیٹھی ہوئی ہے, باہر سے انویسٹرز, جس طرح عمران زیب نے کہا, انویسٹرز کی لائنیں لگی ہوئی ہیں. ایک چیز یاد رکھیں کہ ہم کئی دفعہ, اور یہ ہے بھی, ہمیں اپنی آبادی کنٹرول کرنی پڑے گی, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس آبادی یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ بہت بڑا اثاثہ بھی ہے ہمارا. دنیا سے لوگ آ رہے ہیں, مشکل حالات ہیں, لیکن انویسٹرز آ رہے ہیں اس لیے کہ ان کو وہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان 21 کروڑ لوگوں کا ملک ہے, اس کی 60% آبادی 30 سال کی عمر سے کم ہے. تو یہ ہماری بہت بڑی ایڈوانٹیج ہے. اور ہم نے یہ جو لانچ کیا اب جو اپنی ہاؤسنگ لانچ کی ہے, اس کے اندر ہماری کوشش یہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر آئے, اور پرائیویٹ سیکٹر کے اندر کنسٹرکشن کے اندر نوجوان اپنی فرمز بنائیں تاکہ ان کو روزگار ملے, وہ اپنی آپ خود بزنس کریں, بزنسز بنیں. اور پھر ہم نے یہ جو کچی آبادیاں ہیں, کسی نے آج تک نہیں سوچا کچی آبادیوں کا کیا بنے گا. کراچی کے اندر تقریباً 40% کراچی کے لوگ کچی آبادیوں میں رہتے ہیں, یا اسلام آباد میں سینٹر میں علاقوں میں کچی آبادیاں. تو اب میں یہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ انسان جب اس راستے پہ لگتا ہے تو خود ہی چیزیں اللہ اس کو دکھاتا رہتا ہے. ایک چائنیز کمپنی ابھی کل ملنے آئی. اب یہ سوچیں کہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ ان کے پاس اب جو ٹیکنالوجی ہے وہ فیکٹری بھی یہاں لگائیں گے, پری فیبریکیٹڈ گھروں کی. اور اب یہ سنیں, انہوں نے کہا کہ ہم 1 ہفتے میں 1 فلور بنا سکتے ہیں, یعنی 50 ہفتوں میں یہ پوری 50 سٹوری بلڈنگ کھڑی کر سکتے ہیں, اور کم خرچے پہ. تو اگر یہ اب سوچیں کہ ہماری کچی آبادیاں ہیں, اب کچی آبادی کے اندر ہم کیا کریں گے کہ ایک زمین دیں گے, سارے ان لوگوں کے لیے اوپر فلیٹس بنا دیں گے جس میں یہ ان کو زیادہ دیر ڈسلوج بھی نہیں ہوئیں گے, کیونکہ اتنی جلدی ایک ہفتے میں تو 1 فلور بن جائے گا. تو ان کے لیے بھی آسان ہوگا, جلدی سے وہ شفٹ بھی ہو جائیں گے ادھر, اور ساتھ اس کے کمرشل سینٹر بھی کھڑا ہو جائے گا تاکہ اکنامک ایکٹیویٹی بڑھ جائے. تو یہ ماڈل ہم ساری جگہ لا سکتے ہیں. وہ بیچارے جو لوگ رہتے ہیں کچی آبادیوں میں, نہ ان کے پاس کوئی فیسلٹیز نہ امینٹیز, وہ ایک دم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اور یہ کنورٹ ہو جائیں گی ہمارے سارے شہر کے اندر جو کچی آبادی ہے. اور مجھے یہ بھی خوشی ہے کہ ہم یہ جو اسد عمر نے بات کی کہ ہم یہ جو مائکرو کریڈٹ دے رہے ہیں, قرضے دے رہے ہیں سود کے بغیر, 5 ارب روپیہ گورنمنٹ نے ایلوکیٹ کیا کہ ہم نیچے مائکرو کریڈٹ دیں گے لوگوں کو کہ وہ اپنے گھر بنا سکیں, جو بالکل غریب طبقہ ہے اس کے لیے بھی ہم نے پوری پروویژن دی ہے. لیکن جو سرکاری نوکر ہیں ان کے لیے بڑا آسان ہوگا. ابھی 25,000 فلیٹ ہم پنڈی اور اسلام آباد میں بنا رہے ہیں, جس طرح ابھی اناؤنس کیا. 1 لاکھ انشاءاللہ فلیٹس ہم بلوچستان میں بنا رہے ہیں, جو میں جا کے اناؤنس کروں گا. 6,000 آزاد کشمیر میں, اور ایک پرائیویٹ انویسٹر اس نے خود آ کے کہا کہ میں زمین دے رہا ہوں, اور اس کے اوپر انشاءاللہ
14,000 हम फ्लैट्स बना के दे रहे हैं। मैं आखिर में अपनी कौम से सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि एक चीज़ याद रखें, जब एक स्ट्रगल में होते हैं लोग, स्ट्रगल जो होती है ना, स्ट्रगल कभी भी सीधी लाइन में नहीं होती, स्ट्रगल हमेशा ऊंच नीच होती है। स्ट्रगल में मुश्किल वक्त आते हैं, फिर इंसान लड़ता है, फिर ऊपर चला जाता है। मैं अपनी कौम को सिर्फ एक चीज़ कहना चाहता हूँ, कभी घबराना नहीं है आपने। कभी मुश्किल वक्त से डरना नहीं है। ये मुश्किल वक्त एक कौम की ज़िंदगी में आते हैं, उस कौम को तकड़ा करने के लिए, मजबूत करने के लिए, ऊपर उठाने के लिए। इससे कभी घबराना नहीं है, क्योंकि मेरी सारी ज़िंदगी ऊंच नीच में गुजरी है। मेरे लिए तो ये जो ज़िंदगी का हिस्सा है, ये सबसे बेहतरीन टाइम है, क्योंकि पहली दफ़ा मैं अब देख रहा हूँ कि अल्लाह ने मुझे मौका दिया है कि इस मुल्क का जो पिसा हुआ तबका था, जिसकी आज तक कभी किसी ने बात नहीं की, बल्कि सिर्फ अगर बात की तो इलेक्शन टाइम पे उनका नाम लेते थे, उसके बाद वो उन्हीं को कुचल देते थे। इंशाअल्लाह हमें मौका मिला है कि हम जब अजीम कौम बनेंगे, हम वही जो सरकार मदीना ने जो उसूल बनाए थे, अपने निचले तबके को ऊपर उठा के, उन्हीं उसूलों के ऊपर इंशाअल्लाह पाकिस्तान को हम एक अजीम कौम बनाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। वज़ीर आज़म इमरान खान नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में 1 करोड़ घरों की कमी है, तनख्वाहदार तबका मुश्किलात से गुजरता है और गुज़श्ता 10 साल में मुल्क की तारीख का सबसे ज़्यादा कर्जा लिया गया। हमारी कोशिश है कि निचले तबके को आगे लेकर आएं और ये जंग हम नहीं जीत सकते, ये जंग हम जीत चुके हैं। उन्होंने ये भी कहा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग किस मुंह से ये सब शोर मचा रही हैं, और पहले दिन से ये शोर मचाना शुरू कर दिया गया कि हुकूमत नाकाम हो गई है, हुकूमत को वक्त दिया जाना चाहिए।